बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ शुएब ख़ान। अल मनान रोज़गार ऑफिस रावलपिंडी की जानब से आपसे एक दफ़ा फिर एक नई वीडियो और नए टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ। बहुत से मेरे भाइयों की एक पुरज़ोर फरमाइश थी पूरे पाकिस्तान से, कई सैकड़ों में हैं मेरे भाई जो मुझे फ़ोन करते हैं, लेकिन जब मैं उन्हें इनकार करता हूँ तो वो नाराज़ हो जाते हैं। लेकिन मैं बड़े सोच विचार के बाद, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा वसी हो चुका है, बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और पूरे पाकिस्तान में मैं अकेला हूँ जो एक ही मेरा ऑफिस है और मेरा कोई सब ऑफिस नहीं है और ना ही मैंने कोई सब ऑफिस रखना है। अलबत्ता मैंने एक चीज़ सोची है, तमाम अपने भाइयों दोस्तों साथियों से शेयर करना चाहता हूँ, ख़वातीन से भी शेयर करना चाहता हूँ जो मेरे साथ अल मनान रोज़गार का हिस्सा बनना चाहते हैं, मेरे ऑफिस का बतौर नुमाइंदा। वो उनके लिए मैं एक स्पेशल एक पेशकश लेकर आया हूँ। वो ये है कि अगर आप पाकिस्तान के किसी सूबे में रहते हैं, किसी गांव में रहते हैं, किसी चक में रहते हैं, किसी गली मोहल्ले में रहते हैं, किसी देहात में रहते हैं, किसी मौजे में रहते हैं, अगर आप अल मनान रोज़गार ऑफिस के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो आप मुझसे मेरे 0312 50 54 021 पे कॉल कर सकते हैं, मुझे मिल सकते हैं। सुबह 10 से 4 मेरा दफ्तर टाइम है, ऑफिस टाइम होता है। आप मिल सकते हैं। आप पहले मुझसे फ़ोन करें, आने का टाइम लें, मेरे पास आएँ तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आपने काम करना है, किस तरह चीज़ें आगे डिलीवर करनी, हमने वैकेंसियाँ डिलीवर करनी है और किस तरह होता है। आप देखें, ये रिस्क हलाल है, आप कमा सकते हैं, बिल्कुल अच्छा कर सकते हैं, बिल्कुल कमाएं। इससे आपके ज़रिए भी दूसरे भाइयों को, दोस्तों को, साथियों को, ख़वातीन को रोज़गार फ़राहम हो सकता है। और ये पैगाम अल मनान रोज़गार का नाम और पैगाम हर घर घर में जा सकता है। ये अकेला मैं नहीं कर सकता, आपके ही ताउन से मुमकिन है। तो सुबह 10 से 4 मेरा ऑफिस टाइम है, आप मेरे पास आएँ। अगर कोई मेरे साथ कोई बंदे कहते हैं जी हमारे पास फलाने बंदे हैं, हम इतना बंदे भेजना चाहते हैं, आप और प्रॉपर भेजना चाहते हैं, इसके लिए हम एक बैठक करना चाहते हैं, तो आप मेरे पास आएँ, मेरे साथ मिलें। और व्हाट्सएप कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप SMS वॉइस मैसेज का जवाब नहीं देता। बहुत सी कॉलें होती हैं, सबको मैंने डिलीवर करना होता है और सबको मैंने अपना पैगाम देना होता है। और मुख्तसर बात किया करें, कॉल किया करें, चाहे 1 मिनट की बात करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम, मुझे काम चाहिए, ठीक है जी, मैं कौन सा पहले करता रहूँ, और आप अगर नहीं करता रहा तब भी तो मुझे कोई काम चाहिए, मैं आपको कहूँगा कि मेरे पास ये काम है, आप आ जाएँ। अच्छा, फिर कई लोग मुझे कॉलें करते हैं, अस्सलाम वालेकुम जी, नौकरी है जी। मैं कहता हूँ ये है जी, आखिर कौन कौन सी है? तो भाई मेरे आपको मैं सारी बताने शुरू कर दूँ, सारों की तनख्वाहें मुख्तलिफ होती हैं, तो मुझे पता है कि आप नहीं कर सकते काम। आप सिंगल मैन है, एक ही काम करेंगे, तो या आपको किसी काम का तजर्बा हो तो वो मुझसे पूछ लिया करें कि हम ये तजर्बा रखते हैं, ये काम है या है। तो अगर हुआ तो मैं आपको बता दूंगा, आप आ जाए, उसी वक्त 10 मिनट लगा दूंगा। अगर नहीं आपको तजर्बा तो फिर भी लगाऊंगा। आप छोटे बड़े बूढ़े सब आए मेरे पास, मैं लगाता हूँ। मैं 10 मिनट में सबको लगा के अगले को मंजिल पर पहुँचा देता हूँ, अल्लाह खैर सलाह। तो ये एक चीज़ है। तो कहने का मकसद ये है कि मुख्तसर कॉल किया करें। अब एक बंदा है, वो कहता है जी मेरा एक कज़न है, वो काम करना चाहता है, तो मैंने जब तक मैं उसे देख नहीं सकता, मैं उसे देखा नहीं और ना उसे मैंने उससे बात की है, तो मैं उसे कैसे उसके लिए तजवीज़ कर सकता हूँ कि ये इस काम के लिए या फ़लाने काम के लिए ये फ़िट बैठेगा। तो इस तरह कभी नहीं होता भाई मेरे, बुरा ना मनाया करो, मुख्तसर बात किया करो। मैं आपको इंशाल्लाह, आप मुझसे रोज़ाना 100 नौकरी लो, मैं 100 नौकरी आपको डिलीवर करूँगा, दूँगा। आप मुझसे 300 बंदा को जी भेज रहे हैं कि 300 बंदा खपा लेंगे, तो मैं इंशाल्लाह 1 घंटे में सारों को लगा दूँगा। मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं हर फ़न, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है, मैं हर फ़न मौला हूँ, ठीक है। तो मुझे पता है कि किस तरह काम करते हैं और किस तरह डिलीवर करते हैं। अगर इसके अलावा आप मेरा साथी बनना चाहते हैं तो वेलकम। अगर आपके शहर में, देहात में या कोई फैक्ट्री है, कारखाना है, मिल है, कोई इंडस्ट्रियल एरिया है या कोई भी कंपनी है, उनको मुलाजमीन चाहिए, तो आप उनको मेरा नंबर दें कि शुएब खान से रब्ता करें, वो आपको डिलीवर करेगा। मेरे पास पूरे पाकिस्तान से, यानी कि आप यहाँ तक यकीन कर लें, वज़ीरिस्तान, अफ़गानिस्तान, काबल से भी लोग आ रहे हैं, तो मैं लगा रहा हूँ। इस तरह मेरे पास लाहौर, कराची, पेशावर, गिलगित, मानसेरा, एबटाबाद, कदरू, सवात, नीलम, कश्मीर, बुलंदरी, आज़ाद कश्मीर, मुजफ्फराबाद, एबटाबाद, लंदी कोतल, भटग्राम, एबटाबाद, सरहद, मरदान, चरसदा, हंगू, क्वाड, लाची, जंड, अटक, मियांवाली, चकवाल, साहिवाल,
یہ سارے لوگ میرے پاس آ رہے ہیں اور میرا کام ہوتا ہے کہ میں ان کو فوری طور پہ کام پہ لگا دوں. صرف ایک آپ کا شناختی کارڈ چاہیے ہوتا ہے اور آپ اپنے کپڑے لے آئیں موسم کے اعتبار سے لحاظ سے دیکھ کر، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ آپ کو فوری طور پر کام پہ لگا دیا جائے گا. تو اس کے لیے آپ مجھ سے فون پہ رابطہ کریں 0312 50 54 021. بار بار مجھے آج بھی میں نے، آپ یقین کریں کہ میں نے کوئی نہ کرتے آج میں نے 550 واٹس ایپ کال جو ہے میں نے نو کی ہے، اور اس کے علاوہ میں نے کوئی 600 سے زائد میرے 600 500 450 روزانہ واٹس ایپ ہوتے ہیں جن کو میں سین ہی نہیں کرتا. اور کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ میں کسی کو ہر ایک کا میسیج سن کے پہلے وہ سلام کرتا ہے، میں اس کا جواب دے دیتا ہوں، پھر وہ کہتا ہے جی کیا آپ روزگار والے ہیں، پھر میں بتاتا ہوں جی ہاں جی میں روزگار والا ہوں، پھر وہ اس طرح کرتے کرتے ایک ٹائم لگ جاتا ہے. تو اتنا ٹائم نہیں ہے. آپ مجھ سے واٹس ایپ کے ذریعے اگر رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز سینڈ ٹو ایڈریس. میں آپ کو اپنا وزٹنگ کارڈ جو ہے وہ میں آپ کو سینڈ کر دیا کروں گا. اس کے علاوہ واٹس ایپ کال، واٹس ایپ وائس میسیج، واٹس ایپ جو ہے میں SMS سے پریس کریں. میں ڈائریکٹ کال لینے کا عادی ہوں، تو مجھ سے ڈائریکٹ بات کیا کریں. 10 سے 4 ٹائم ہے، 4 اس دوران کال کیا کریں. آپ یقین مانیں مجھے بڑا دکھ افسوس ہوتا ہے، لیکن پھر بھی میں کسی کو، لوگ مجھے رات کو 1-1 1:30 بجے، میں سویا ہوتا ہوں 1:30-2 بجے، تو مجھے کال کر رہے ہوتے ہیں. میں کبھی ابھی کل کی بات ہے مجھے 4 کالیں آئی ہیں رات کو، 1-2:30 بجے آئی ہے، 1:45 بجے آئی ہے. السلام علیکم، آپ روزگار آفس میں بات کر رہے ہیں جی. یہ حال ہے. آخر ایک انسان کی نجی زندگی بھی ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں برائے کرم مہربانی کیا کریں، ٹائم پہ فون کیا کریں. آج ایک بھائی نے ایسے فون کیا میں خود رہ گیا. ایک اشتہار تھا میرے پاس، میں نے وہ سیکورٹی گارڈ کو بندے بھرتی کرنے تھے، تو وہ میں نے 4 مہینے پہلے دیا تھا، تو وہ میں نے 3-4 اخباروں میں دیا تھا. پر سول کی تنخواہ سیکورٹی گارڈ کی اس وقت 30,000 روپئے تھی. میرے پاس کچھ لمٹ کے لیے بندے آئے، انہیں 50 سیکورٹی گارڈ چاہیے تھے. تو آج وہ 6 مہینے بعد مجھے فون کر رہے ہیں کہ جی آپ کا میں نے اخبار پڑھا ہے آج. تو میں نے کہا بھائی میرے آج پڑھا ہے؟ کہتے جی آج کے اخبار میں ہے. میں نے کہا کس اخبار میں ہے؟ اس نے بتایا کہ فلانے اخبار میں ہے. میں نے کہا اخبار بتاؤ کون سا ہے؟ کہتا ہے جی آج کا. میں نے کہا یار اوپر ڈیٹ دیکھو نا ضرور غور سے. تو اس نے دیکھا تو 4-6 مہینے کا پڑے گا. تو اس طرح بھی ہوتا ہے. تو باقی خیر یہ چلتا رہتا ہے. میں پھر ایک دفعہ کہتا ہوں کہ اگر آپ نے میرے ساتھ کام کرنا ہے، المنان روزگار کے پلیٹ فارم سے کام کرنا ہے، آپ کو کام کرنے کا شوق ہے، آپ 10 بندے دے سکتے ہو، 2 دے سکتے ہو، 1 دے سکتے ہو، 4 دے سکتے ہو، ہفتے میں دے سکتے ہو، روزانہ دے سکتے ہو، 15 دنوں میں دے سکتے ہو، 2 ہفتے میں دے سکتے ہو، مہینے میں دے سکتے ہو. ویلکم ویلکم ویلکم. آپ مجھے کال کریں، میں آپ کو طریقہ کار بتاؤں گا. آپ میرے ساتھ چلیں. اگر آپ چلنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ فار ایور چلیں. کوئی اس کے لیے میں آپ پر پابندیاں نہیں لگاؤں گا، کوئی آپ سے میں شرائط طے نہیں کروں گا، کوئی آپ سے میں ایگریمنٹ نہیں کروں گا. سمپل فون پہ بتاؤں گا. اللہ خیر، اگر آپ نے میرے ساتھ چلنا ہے تو ویلکم، چلیں میرے ساتھ. میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہوں، آپ میرے ساتھ ہوں. تو ہاتھ سے ہاتھ ملا کر چلیں گے انشاءاللہ. بہت زبردست طریقے سے چلیں گے اور اچھا چلیں گے. تو اسی طرح کچھ خواتین بھی ہمیں چاہیے ہوتی ہیں راولپنڈی اسلام آباد میں گھروں میں کام کرنے کے لیے، کچھ دفاتر میں کام کرنے کے لیے چاہیے ہوتی ہیں. اگر وہ بھی کرنا چاہتی ہیں تو وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں. اور اگر وہ بھی ایک المنان روزگار آفس کے پلیٹ فارم سے حصہ بننا چاہتی ہیں تو ویلکم، آئیں، مجھے فون کریں، میں ان کو طریقہ بتاؤں گا. وہ اس طریقے پہ کام کریں، اپنا بھی رزق کمائیں اور ہم بھی کمائیں گے اور کام بھی لوگ لگیں گے. ایک طریقہ کار ہے، ایک بہت سے طریقہ کار ہے میرے پاس، بہت سے مختلف آپشن ہیں. انشاءاللہ سب کو کام ساتھ لے کر چلوں گا، کیونکہ انسان کی زندگی 4 دن کی ہے. تو بندہ کیوں نہ کسی کو کام کچھ سکھا جائے، کسی کو بتا جائے. تو اسی سلسلے میں آپ سے اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہوں گا. ایک دفعہ پھر آپ سے، سب سے بھائیوں سے، دوستوں سے، ماؤں بہنوں سے، بیٹوں سے، سب سے گزارش کروں گا کہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے درود پاک کا ورد کیا کریں اور صدقہ خیرات کیا کریں. تو انشاءاللہ 0312 50 54 021 میرا نمبر ہے. المنان روزگار آفس میرا ایڈریس ہے. کوئی میرا پاس آنا چاہتا ہے، صبح 10 بجے آفس اوپن ہوتا ہے، 4 بجے تک رہتا ہوں میں. 4 تو آ سکتا ہے میرے ساتھ، میرے پاس آ سکتا ہے. پھر میں بتا دوں 0312 50 54 021 نمبر ہے میرا. کوئی موتی پلازا، موتی محل چوک، مری روڈ، راولپنڈی.
مری روڈ راولپنڈی، یہ مریڈ چوک میٹرو اسٹیشن ساتھ لگتا ہے اس کے، دوسری منزل پہ 30 نمبر کمرہ ہے، شعیب خان میرا نام ہے۔ تو آپ مجھ سے اس ٹائم اوقات میں 10 سے 4 بجے تک مجھے مل بھی سکتے ہیں، دفتر آ بھی سکتے ہیں، اور جناب فون کال بھی کر سکتے ہیں۔ 10 کے بعد مجھے اپنا شام 4 بجے کے بعد مجھے کال مت کیا کریں، میں آپ سے گزارش کروں گا 4 بجے کے بعد، کیونکہ میرے بہت سے کام ہوتے ہیں، میں خود جرنلسٹ بھی ہوں، میں اس کے علاوہ میری مارکیٹنگ کا بھی کام ہوتا ہے کہ لوگوں کے گھر میں جتنی بھی میری ویکنسیاں ہوتی ہیں میں ان کو مختلف ذرائع سے اپنی ویکنسیوں سے آگاہ کرتا ہوں۔ تو یہ بھی میرے پاس ایک چیز ہے، المنان روزگار کے نام سے میرا یوٹیوب چینل ہے، آپ اس کو بھی واچ کیا کریں، ALMANAN ALMANAN المنان ROZGAR روزگار ROZGAR روزگار، المنان روزگار کو کلک کریں گے آپ یوٹیوب پہ تو اس کو سبسکرائب بھی کریں اور اس کو لائک بھی کریں، آگے شیئر بھی کریں، انشاءاللہ آپ سے ملاقات کا سلسلہ یوں ہی میں جاری رکھوں گا۔ والسلام۔